अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब वर्ल्ड। आज हम बात करेंगे हजारे ड्रामे के न्यू एपिसोड के ऊपर। अगर ड्रामा आपको अच्छा लगता है, मेरी वीडियो अच्छी लगती है, इसे लाइक कीजिएगा। चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलें जी, आज की स्टोरी के बारे में हम बात करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, मेहरान अजीज़ा खानम के पास आता है और कहता है कि हमारी ज़िंदगी को ख़राब करने वाली सिर्फ आप हैं और इसको ठीक भी आप ही करेंगे। अब आपको जाना होगा और जाके मेरी माँ को सब कुछ सच सच बताना होगा, जिसकी वजह से वो यहाँ तक पहुँची। आपने उसको एक जाली कब्र दिखा दी और बता दिया कि मेरा बेटा मर गया। आपने मुझे मेरी माँ के लिए मार दिया और मेरी माँ को मेरे लिए मार दिया। वो मेहरान बोलना चाहती थी, इतने में जी यारीम और रेयान उनके बीच में आ जाती। वो कहती है, अगर आप चाहती हैं कि सब कुछ ठीक हो जाए, आप मेहरान के लिए अच्छा करना चाहती हैं, तो आपको दिलशाद के पास जाना होगा और उसे सब कुछ बताना होगा, जो कुछ भी आपने किया होगा। मेहरान तो बहुत ज़्यादा गुस्से में होता है। वो कहते हैं, ठीक है। गुनर कहती है, मैं आपके साथ जाऊंगी। अजीज़ा खान कहती है, नहीं, तुम यहीं पे रहो, अगर मुझे तुम्हारी ज़रूरत रहे होगी तो मैं तुम्हें बुला लूँगी, तुम्हें जाने की ज़रूरत नहीं है। रियान अपनी दादी के लिए बहुत फ़िक्रमंद होती है। अजीज़ा खानम वहाँ से मेहरान और रियान के साथ चली जाती है। तो दूसरी तरफ हमें फंसू कहती है, देखना तुम्हारे साथ इससे भी ज़्यादा बुरा होगा। सब आगे पीछे हो जाती हैं जी। फिर रात अपनी माँ से बात करता है, उससे कहता है कि क्या वाकई ही में अजीज़ा खानम मेहरान की दादी हैं ये सब कुछ? वो कहते हैं, हाँ। वो कहते हैं, मैं सब जाकर खिज़र को बताऊँगा। इस्मा उसे समझा देती है, तुम्हें जाने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ ख़राब हो जाएगा। जब आयशा बेहतर समझेगी तो वो खुद ही बता देगी, तुम्हें इस सब में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी तरफ यारीम को दिखाया जाता है। यारीम को हारून कहता है, मैं कितना बेवकूफ़ का, मैं तुम्हारी बातों में आ गया, मैंने तुम पर ऐसा भरोसा क्यों किया? वो कहती है, मुझे समझाने तो दो, मेरा ये मकसद नहीं। कहते, क्या बताओगी? मैं सब कुछ पहले ही सुन चुका हूँ, बस अब सब कुछ ख़त्म। मैं तुम्हें शायद दोगलो हवेली में छोड़ आऊँगा, वकील को बुलाऊँगा, सारे डॉक्यूमेंट बनाऊँगा और तुम्हें फ़ारग कर दूँगा। यारीम कहती, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, तुम मुझे नहीं लेके जा सकते। यारीम चलती हुई गाड़ी का दरवाज़ा खोल देती है। हारून से कहता है, क्या कर रही हो, क्या पागलपन है, दरवाजे को क्लोज़ करो। लेकिन वो नहीं करती। फिर हारून साइड पे गाड़ी रोक रोक देता है। यारी वहाँ से भागने लग पड़ती, कहती, मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊँगी, तुम मेरे साथ भी रियान की तरह नहीं कर सकते, ऐसा नहीं करते, रुक जाओ। उसको रोकने की कोशिश करती है। यारी मुझसे कहते हैं, प्लीज़ ना जाओ, मुझे समझाने की कोशिश करने में। कहते हैं, नहीं, मैं नहीं करूँगा। इतने में यारी में उसकी पिस्टल निकाल लेती हूँ, अपनी कनपट्टी पे रख देती हूँ। कहती है, अगर तुम मेरी बात नहीं मानी तो मैं खुद को मार दूंगी। तो वो कहते हैं, अच्छा, तुम खुद को मार दोगी, चलो मारो, मारो अगर तुम मार सकते हो। वो कहते हैं, मैं शायद ओगलू हवेली में नहीं जाऊंगी, बल्कि वापस अरसलान बे हवेली जाऊंगी। तो हारून से कहता है, ठीक है, अगर तुम खुद को मार सकती हो मारो। वो कहते हैं, मैं खुद को मार दूंगी हारून। हारून कहता है, ठीक है, मारो, तुम एक खुद चला लड़की हो, तुम ऐसा नहीं कर सकती। दोनों में पिस्टल के दरमियान हाथापाई होती है। कितने में गोली चल जाती है। वो गोली किसको लगती है? रेया यारीम को लगती है या हारून को रखती है। तो फिर दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि जी जहान अपने घर वापस आया तो अपनी बेटी के साथ टाइम स्पेंड कर रहा होता है। कहते, मैंने तुम्हें बहुत याद किया। अंदान उसको समझाने की कोशिश की, सिर्फ तुमने इसे ही याद किया, तुम्हें और भी सोचना चाहिए, घर में इतना सब कुछ हो रहा है, तुम्हें यहाँ होना चाहिए, तुम ऐसे हमें छोड़ के नहीं जा सकते। ये सारी बातें हमदान उसको समझाने की कोशिश करते हैं। वो कहते हैं, जब तक बाबा मुझसे माफ़ी नहीं मांगे मैं नहीं करूँगा। वो कहते हैं, सब कुछ ठीक है, तुम अपनी जगह ठीक हो, लेकिन तुम मैं बाबा के पास होना चाहिए, उनकी क्लोज होना चाहिए, यही हम सब के लिए अच्छा है। इतने में ये दोनों हस्बैंड वाइफ बातें कर रहे होते हैं। हमदान उसको समझाने की कोशिश करती है कि वापस आ जाओ, सब कुछ तुम्हारा ही है, तुम्हारा बाप जो है ये हवेली तुम्हें। इतने में यारीम की कॉल आती है। उसे कहते हैं, हारून मार चुका है। वो कहते हैं, क्या मतलब? कहते हैं, मेरे मुझसे फायर हो चुका है और हारून मार चुका है। वो कहते हैं, ठीक है, ठीक है। वो कहते हैं, बाबा मैं एक कातिल बन गई हूँ, देखे मेरी मदद कर, मैं मरना नहीं चाहती। हाँ, यारीम अपने बाप को कॉल करती है, उसके हाथ खून से भरे। कहते हैं, ठीक है, तुम कहाँ, मुझे बताओ, वहीं पर है ना, ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मैं जल्दी से वहाँ पे आ रहा हूँ। यारीम को तसल्ली देता है जहान। वो फिर उससे बताते हैं हंदान को कि यारीम ने फायर किया है हारून के ऊपर और हारून मर गया है। दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है फंसू अपने बेटे की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान होती है। वो सुबह से उसे कॉल कर रही होती है, उसकी कॉल नहीं मिलती। फिर उसका जो मुलाजिम होता है वो उसे आके बताता है कि जी हारून साहब होटल में भी नहीं, होटल को उन्होंने छोड़ दिया, बदकिस्मती से वो हमें कहीं नहीं मिले। फंसू कहते हैं, क्या मतलब बदकिस्मती से? क्या वो शायद दोगलो भी उसके साथ ही थी? वो कहते हैं, हाँ, वो भी उनके साथ है। वो कहते हैं, जाओ और जल्दी से ढूंढ के लेके आओ मेरे पास आके, ये ना कहना कि वो नहीं मिली, उसकी हिफाजत करना तुम्हारा काम है। क्या मैंने तुम्हें पहले नहीं बताया था? तो वो शख्स चला जाता है। वो कहते हैं, हारून तुमने सुबह का फ़ोन बंद किया, अपनी माँ से किस बात का बदला लेना चाह रहे हो? ये सारी बातें फंसू करती है।
پھر ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ اتنے میں کوئی اور شخص آتا ہے، فنسو کے کان میں کچھ کہتا ہے تو فنسو کہتے ہیں ٹھیک ہے، اب ہر سوال اور ہر آزمائش کا جواب مل جائے گا، گاڑی تیار کرو، میں نے جانا ہے، بہت ٹائم سے میں اس چیز کا انتظار کر رہی تھی۔ فنسو کے بارے میں یہ دکھایا جاتا ہے۔ دوسری طرف ہمیں جب ارسلان پہ شاہدغلو حویلی میں دکھایا جاتا ہے، یاری ریان اور میران جیسے اندر آتے ہیں، عزیزہ خانم بھی ان کے پیچھے پیچھے آتی ہے، سبھی ان کا انتظار کرتے ہیں۔ خضر اپنے بیٹے کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے، لیکن عزیزہ خانم کو وہاں سے دیکھ کے کہتے تم پاگل ہو، تم اسے یہاں پہ لے آئے، تم سب لوگ کرنا کیا چاہتے ہیں، تم اس عورت کو یہاں سے نکالو، دھکے دینے کی کوشش کرتا ہے۔ میران کہتا ہے ڈیڈ صرف میری ماں کے لیے۔ کہتے تم کیسے اس عورت سے رحم دلی کی امید رکھتے ہو، یہ سب کچھ کرے گی؟ وہ کہتے ہیں ہاں یہی کریں گی سب۔ اسے خضر کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن خضر خود سے تو پاگل ہو رہتا ہے۔ نسو ایک سائڈ پہ کھڑا ہو کر سب کچھ دیکھ رہا تھا، وہ بھی بے بس ہوتا ہے، عزیزہ خانم بھی بے بس ہوتی ہے۔ میران کہتا ہے اس کے علاوہ ہمارے پاس اور کوئی چوائس نہیں ہے، انہوں نے ہی جھوٹ بولا کیونکہ ہماری ماں صرف اس کی بات پہ یقین کرتی ہے، اب یہی سب کچھ ٹھیک کریں گے، آخری چانس ہے ان کے پاس۔ وہ کہتے ہیں چلے میں ٹھیک کوشش کرتی ہوں کہ میں ٹھیک کر سکوں سب کچھ، تمہاری ماں تمہیں واپس دلا دوں۔ میران اپنی ماں کے پاس اوپر جاتا ہے، عزیزہ خانم دکھی نظروں سے دیکھتی ہوتی ہے۔ دوسری طرف جی دلشاد کی حالت بالکل بھی اچھی نہیں، وہ کہتے ہیں میں نے کہیں بھی نہیں جانا۔ وہ کہتی ہے آپ ڈرے نہیں، میں آپ کا بیٹا آپ کے ساتھ ہوں، آپ کو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ وہ کہتے ہیں نہیں میں نہیں جاؤں گی۔ وہ کہتے ہیں عزیزہ خانم آپ کے ہر سوال کا جواب دے دیں گی۔ وہ کہتے ہیں نہیں مجھے عزیزہ خانم کے پاس لے کے نہیں جاؤ، میں کسی کا بس یقین نہیں کرنا چاہتی، میں نے کچھ بھی نہیں کیا، پلیز میرے ساتھ ایسا نہ کرو۔ دلشاد کی حالت بہت رحم دلی والی ہوتی ہے، وہ بالکل پاگلوں کی طرح کر رہی ہوتی ہے۔ خضر اسے سمجھاتا ہے، کہتا ہے تم مجھے بھروسہ رکھو، میں کسی عزیزہ خانم سب کو دیکھتے کہتے ہیں میں نے سب کچھ خود کر دیا، اپنے پوتے کو، اپنے بیٹے کو، اپنی بہو کو، سب کو میں نے خود برباد کر دیا۔ وہ دلشاد کی طرف دیکھتی ہے، خضر کی طرف دیکھتی ہے، میران کی طرف دیکھتی ہے، اور یہ سب کچھ میں نے خراب کر دیا۔ دلشاد کی حالت بہت بری ہوتی ہے، وہ عزیزہ خانم کو دیکھ کے بہت زیادہ ڈر رہی ہوتی ہے۔ وہ کہتے جائیں اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کریں، جو کچھ بھی آپ نے کیا۔ عزیزہ خانم کو پھر ماضی کا خیال آتا ہے جہاں اس نے ارسلان بے کی قبر بنائی ہوتی ہے۔ دلشاد کو خون سے بھرے ہوئے کپڑے دکھاتی اور کہتی ہے تمہارا بیٹا مر چکا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے تم سے جھوٹ بولا تھا، میں نے ایک بہت بڑا گناہ کیا تھا تمہارے بیٹے کو تم سے جدا کر کے۔ دلشاد یہ دیکھو یہ تمہارا بیٹا بالکل زندہ ہے، یہ میران ہے، میں جھوٹ نہیں بول رہی، تمہارا بیٹا مرا نہیں تھا۔ وہ کہتے نہیں میں نے خود اس کی قبر دیکھی تھی اور اس کی خون سے بھری ہوئی شرٹ دیکھی تھی، وہی میرا بیٹا۔ وہ کہتے ہیں عزیزہ خانم کہتے ہیں میں نے تم سے جھوٹ بولا، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو، میں بہت بری ہوں، میرا بیٹا زندہ جل چکا تھا جس کا انتقام میں نے تم سے لینے کی کوشش کی، شاہدغلو سے لینے کی کوشش کی، میں نے انتقام کے لیے یہ سب کچھ کیا، میرا دکھ تم سے بھی زیادہ بڑا ہے۔ دیکھو مجھے ماں کہنے والا کوئی بھی نہیں ہے جو مجھے ماں کہے، جسے میں بیٹا کہہ سکوں، لیکن تمہارا بیٹا ہے جو تمہیں ماں کہہ سکتا ہے۔ دلشاد اپنے بیٹے کی طرف جاتے ہوئے کہتے تمہاری آنکھیں بالکل ایسی ہیں جیسے میران کی تھی۔ وہ کہتے ہیں میں آپ کا میران ہوں، لیکن دلشاد کہتی ہے نہیں تم میرے میران نہیں ہو، میرا بیٹا تو مر چکا ہے، میں نے 25 سال اس سے مرا ہوا سوچا، میں کیسے کہہ سکتی ہوں کہ تم میران ہو، ایسا نہیں ہو سکتا، پلیز مجھ سے دور ہو۔ میران رونے والا ہو جاتا ہے، کہتے ہیں میں ہی آپ کا بیٹا ہوں۔ پھر میران دلشاد کو وہاں سے لے کے میں آپ کو کہیں لے کے جاؤں گا۔ میں خضر اور ریان وہیں پیچھے رہ جاتے ہیں، میران اپنی ماں کو لے کے وہاں سے چلا جاتا ہے، عزیزہ خانم وہیں پہ ہوتی ہے۔ خضر غصے سے پاگل ہو رہے، کہتے ہیں آپ اس عورت کو ہمارے ساتھ حویلی میں رکھنا چاہتے ہیں، آپ پاگل ہیں۔ ریان بھی عزیزہ کی سائڈ لیتی ہے تو خضر غصے سے پاگل ہے، کہتے ہیں یہ کون ہے؟ وہ کہتے ہیں میں کوئی بھی نہیں ہوں۔ وہ کہتے ہیں خبردار مجھے بیٹا کہا، میں کس منہ سے تم مجھے بیٹا کہتے ہو؟ یہاں سے چلی جاؤ، تم نے میرے بچوں میری زندگی برباد کر دی، تم نے ہمیں برباد کر دی۔ عزیزہ خانم روتی وہاں سے چلی جاتی ہے۔ دوسری طرف یاریم کا سین دکھایا جاتا ہے، جہان اور اندان وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں۔ جہان دیکھتا ہے ہارون کو وہ مار چکا ہے، یاریم کی حالت بہت خراب ہوتی ہے، کہتے تمہیں کچھ بھی نہیں ہوگا، تمہارا باپ ہمیشہ تمہارے ساتھ، ابھی میں جا کے پسٹل سے انگلیوں کے نشان کو صاف کرتا ہوں، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، تمہیں میں یہاں سے چھوڑ کے نہیں جاؤں گا، کیا تمہیں یہاں کسی نے دیکھا؟ یاریم کہتے ہیں مجھے نہیں پتا مجھے کسی نے دیکھا ہے یا نہیں میں دیکھا۔ جہان اپنی بیٹی اور بیوی کو لے کے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف جو ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ میران قبرستان اپنی ماں کو لے کے آیا ہوتا ہے اور اس سے کہتے ہیں، اور پیچھے پیچھے فنسو بھی ان کے ساتھ قبرستان آ جاتی ہے۔ میران کہتا ہے یہ دیکھیں یہ قبر تھی، یہ میری قبر تھی، یہ آپ کی قبر ہے، لیکن یہ دیکھیں یہ خالی ہے، یہاں پہ کوئی بھی نہیں ہے، میں آپ کا بیٹا ہوں، آپ بھی زندہ ہیں، میں بھی زندہ ہوں، یہاں پہ کوئی بھی نہیں ہے۔ اس عورت نے ہم سے جھوٹ بولا، کہتے ہیں نہیں اس نے جھوٹ نہیں بولا، تم میران نہیں ہو،
تم مجھ سے جھوٹ بول رہے ہو، ایسا ہو ہی نہیں سکتا، تم میران ارسلان بے ہو، میں تم پہ یقین نہیں کرتی۔ دوسری طرف فنسو کو کال آتی ہے جہان کی اور سے کہتے ہیں کہ ہارون اب ہمارے ساتھ نہیں ہے، اسے عزیزہ خانم نے شوٹ کر دیا ہے۔ وہ اتنے میں اسے عزیزہ خانم کا خیال آتا ہے کہ تم آگ سے کھیلی ہو، تم جل کے فنا ہو جاؤ گی۔ فنسو کہتی ہے دیکھنا میں کیسے بدلا رہا ہوں۔ فنسو وہیں سے پسٹل نکالتی ہے، دلشاد اور میران کے اوپر پسٹل تان دیتی ہے اور گن فائر کر دیتی ہے۔ اب میران اور دلشاد میں سے گولی کس کو لگتی ہے یہ آپ کو کل کے ایپیسوڈ پہ پتہ چلے گا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ آواز گلا خراب ہونے کی وجہ سے آواز بہت بری ہے، اس کے لیے معذرت خواہوں۔ تھینکس فار واچنگ، بائے بائے۔